दोस्तों, कुछ अरसा पहले की बात है कि मैं अपने एक दोस्त से मिलने गया। वो मुझे अपने बाप के पास ले गया। दुआ सलाम के बाद उसने अपने बाप से कहा कि अब्बू 50 रुपए हैं। बुजुर्ग ने हैरत से पूछा कि तुमने अभी सुबह तो 1000 रुपए लिए थे, अब दोबारा मांग रहे हो? दोस्त ने शर्मा कर जवाब दिया, अब्बू अब ये भाईजान आ गए हैं, इन्हें भी कॉफी पिलानी पड़ेगी। सुबह के 1000 रुपए सुबह के दोस्तों पर खर्च हो गए। बुजुर्ग ने जेब में हाथ डाला, गिनकर 100 रुपए के 10 नोट निकाले और उसके बाद लंबी दुआ दी। हम बाहर आ गए। कॉफी शॉप घर से जरा फासले पर थी। हम पैदल चल पड़े। मैंने रास्ते में दोस्त से पूछा कि क्या तुम अब भी अपने वालिद से पैसे लेते हो? मेरे दोस्त ने हंसकर सर हाँ में हिला दिया और बोला कि बिल्कुल, मैं रोजाना कई मर्तबा वालिद साहब से पैसे लेता हूँ, कभी 50 रुपए, कभी 100 रुपए, और अगर तुम जैसा कोई मुअज़्ज़िज़ मेहमान आ जाए तो 500 और 1000 रुपए भी ले लेता हूँ। मैं ये सुनकर हैरान हुआ और फिर पूछा कि आप 50 साल की उम्र में वालिद साहब से पैसे लेने वाले पहले शख्स हो। अल्लाह ने आपको बहुत कुछ दे रखा है, आपके अपने बच्चे भी बड़े हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद वालिद से रोजाना पैसे मांगना मुझे मंतक समझ नहीं आई आपकी। मेरा दोस्त मुस्कुराया, रुका, अपना दायां हाथ नीचे रखा और बायां उसके ऊपर रखकर बोला कि आप बताओ, हमारे 2 हाथ हैं, एक नीचे वाला हाथ जिसे हम लेने वाला हाथ कहते हैं और दूसरा ऊपर वाला हाथ है जिसे हम देने वाला हाथ कहते हैं। इन दोनों में से अफसल कौन सा है? मैंने फौरन जवाब दिया कि ऊपर वाला यानी देने वाला हाथ। उसने मुस्कुरा कर देखा और फिर पूछा, आप अब जरा फर्ज करो कि आप पूरी जिंदगी ऊपर वाला हाथ रहे हो, आपने उम्र भर अपनी औलाद और दाएं बाएं मौजूद लोगों को सिर्फ दिया हो, लेकिन फिर अचानक आप नीचे वाला हाथ बन जाएं और आपको मामूली जरूरत के लिए दूसरों की तरफ देखना पड़े, तो फिर आपकी फीलिंग्स क्या होंगी? मैंने जरा सा सोचा और कहा कि आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, इंसान अपने आप को कमतर और मुहताज समझेगा। वो मुस्कुराया और फिर बोला, बिल्कुल सही, मेरे वालिद पूरी जिंदगी ऊपर वाला हाथ रहे हैं। हम जवानी तक उनसे मांगते थे, जूते लेने हों या कपड़े या फिर मेहमान हो, हम अब्बू से पैसे मांगकर अपना खर्च चलाते थे। अब्बू हमारा वाहिद सोर्स ऑफ इनकम थे, लेकिन फिर हम मुआशी तौर पर आज़ाद होते चले गए और वालिद साहब के सोर्स ऑफ इनकम कम होते चले गए। अब्बू ने पूरी जिंदगी किसी से मांगा नहीं था। मैंने देखा ये मुझसे भी नहीं मांगते थे। उनकी जेब महीना महीना खाली रहती थी, जूते और कपड़े भी पुराने हो जाते थे और अगर उनको दवा की जरूरत पड़ती थी तो भी ये खामोश रहते थे। मैं शुरू में इस रवैये पर गुस्सा करता था। मेरा ख्याल था कि वालिदैन का अपनी औलाद की दौलत पर हक होता है, लेकिन मुझे अंदाजा ही नहीं था ऊपर वाला हाथ कभी नीचे नहीं आ सकता और अगर उसे कभी आना पड़ जाए तो उसके लिए मर मिटने का मकाम होता है। मेरे वालिद खुद को मोहताज समझने लगे थे और आहिस्ता आहिस्ता कमरे तक महदूद हो गए थे। मेरा ख्याल था कि ये बुढ़ापे की वजह से हो रहा है। वालिद की उम्र 75 साल हो चुकी है, ये अलील भी रहने लगे हैं, चुनाचे ये एक्टिव लाइफ से निकल रहे हैं। लेकिन फिर मेरे साथ एक अजीब वाकया पेश आया। मेरा बेटा 17 साल का था। उसने अचानक मुझसे पैसे लेना बंद कर दिए। मैंने तहकीक की तो पता चला कि ये तालीम के साथ साथ ऑनलाइन काम करता है और उसे इससे ठीक ठाक आमदनी हो जाती है। चुनाचे अब उसे जेब खर्च की जरूरत नहीं रहती। ये माँ और अपनी बहनों को भी पैसे देने लगा। आप यकीन करें, मुझे बुरा लगा और मैं खुद को गैर जरूरी और मोहताज सा महसूस करने लगा। मुझे उस वक्त समझ आई कि ऊपर वाला हाथ जब नीचे वाला बनता है तो उसे कितनी तकलीफ होती है। मुझे उस वक्त अपने वालिद की तकलीफ का अंदाजा हुआ। मैं सीधा उनके पास गया और बचपन की तरह उनसे पूछा कि अब्बू, क्या आपके पास 50 रुपए हैं? मेरे वालिद उस वक्त उदास बैठे थे। आप यकीन करें कि ये अल्फाज उनके कानों से टकराने की देर थी, उनके जिस्म में तवानाई आ गई। ये सीधे होकर बैठे, बेइख्तियार जेब में हाथ डाला और 50 रुपए निकालकर मेरे हाथ पर रख दिए। मुझे 50 रुपए देने के बाद उनकी बॉडी लैंग्वेज ही बदल गई। ये चहकने लगे। बस वो दिन है और आज का दिन है। मैं अपने वालिद से रोजाना 1-2 मरतबा पैसे मांगता हूँ। मैं उनसे बाहर जाने से कबिल इजाजत भी लेता हूँ। ये शुरू में इनकार करते हैं, हालात की खराबी का शिकवा भी करते हैं, एहतियात का मशवरा भी देते हैं और उसके बाद मुझे जाने की इजाजत दे देते हैं और मुझे खैर व आफियत की दुआएं भी देते हैं। इससे मेरे उनके साथ ताल्लुकात भी अच्छे हो गए हैं और ये खुश भी हैं। मेरा दोस्त ये कहकर खामोश हो गया। मैंने उससे पूछा
لیکن تم والد کو پیسے کیسے دیتے ہو؟ ان کا سورس آف انکم تو کوئی نہیں ہے۔ وہ ہنس کر بولا، میں نے اپنی تنخواہ کا آدھا حصہ ان کے نام ٹرانسفر کر دیا ہے، یہ رقم سیدھی ان کے اکاؤنٹ میں آتی ہے، چیک بک بھی ان کے پاس ہے، یہ رقم نکلواتے ہیں اور اپنی جیب اور الماری میں رکھ لیتے ہیں اور وہاں سے نکال کر مجھے دیتے رہتے ہیں۔ میں نے سبزی اور فروٹ کی ذمہ داری بھی ان کو سونپ دی ہے، ملازمین ان سے پیسے لیتے ہیں اور فروٹ اور سبزی خرید کر کچن میں دیتے ہیں۔ دودھ اور گوشت بھی ابو کی ڈیوٹی ہے، یہ خود دودھ خریدتے ہیں، دودھیے کو پیمنٹ بھی خود کرتے ہیں۔ گوشت کی دکان سے بھی انہی کا رابطہ ہے، جس دن قصاب کے پاس اچھا گوشت ہوتا ہے یہ ابو کو فون کر کے بتا دیتا ہے اور ابو جی خوش ہو جاتے ہیں۔ میں کپڑے بھی ان کی مرضی کے خریدتا ہوں اور اگر آپ جیسے دوست آ جائیں تو ان سے پیسے مانگ کر انہیں چائے کافی پلاتا ہوں۔ اس سے میرے والد کی صحت بھی اچھی ہو گئی اور ہمارے تعلقات بھی۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے اس سے عرض کیا کہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ آپ کو یہ حقیقت اس وقت پتہ چلی جب آپ کا اپنا بیٹا خود مختار ہوا اور آپ نے خود کو نیچے والا ہاتھ محسوس کیا۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے عرض کیا کہ ہم سب کی یہی ٹریجڈی ہے، ہمیں زندگی کی حقیقتوں کا ادراک اس وقت ہوتا ہے جب وقت کا پہیہ گھوم کر ہمارے پاس آ جاتا ہے۔ مجھے چند دن قبل کامیڈین اور اداکار افتخار ٹھاکر کا ایک کلپ دیکھنے کا اتفاق ہوا۔ ٹھاکر صاحب نے اس میں بتایا کہ میرا بھائی عموماً رات کو گھر لیٹ واپس آتا تھا، میرے والد اس کے انتظار میں صحن میں بے چین ہو کر پھرتے رہتے تھے۔ وہ جب آتا تھا تو والد اس سے صرف اتنا پوچھتے تھے کہ تم کہاں رہ گئے تھے، اور اس کے بعد سونے کے لیے چلے جاتے تھے۔ یہ روز کا معمول تھا۔ بھائی ایک رات زیادہ لیٹ ہو گئے، وہ واپس آیا اور والد کو پریشان دیکھا تو ناراض ہو کر بولا، ابو آپ ساری رات صحن میں کیوں پھرتے رہتے ہیں؟ میں اب بڑا ہو گیا ہوں، آپ مجھے بچہ سمجھنا بند کریں۔ والد نے یہ سن کر صرف اتنا کہا کہ بیٹا میں اللہ سے صرف اتنی دعا کر رہا تھا کہ تمہیں جلد سے جلد صاحب اولاد بنا دے تاکہ تمہیں میری پریشانی کا اندازہ ہو سکے۔ اللہ کی کرنی کیا ہوئی، میرے بھائی کی شادی ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے اسے اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ بیٹا ذرا بڑا ہوا تو اس نے بھی رات گھر سے غائب ہونا شروع کر دیا۔ ایک رات میرا بھتیجا لیٹ ہو گیا، میرا بھائی باہر تھڑے پر بیٹھ کر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ والد آئے اور بھائی کو تسلی دے کر بولے، بیٹا تم کیوں پریشان ہو رہے ہو، تمہارا بیٹا اب سیانہ ہو گیا ہے، یہ کوئی بچہ تو نہیں ہے، آ جائے گا۔ یہ سن کر بھائی کو اپنی جوانی یاد آ گئی۔ وہ اٹھا اور والد کی ٹانگوں سے لپٹ کر رونا شروع کر دیا۔ افتخار ٹھاکر صاحب نے یہ واقعہ سنا کر کہا کہ میرے بھائی کو والد کی تکلیف کا احساس اس وقت ہوا جب وہ خود باپ بنا اور اس کے بیٹے نے بھی وہی غلطی شروع کر دی جو یہ جوانی میں کرتا تھا۔ یہ سن کر میرے دوست کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہم اس دوران کافی شاپ پہنچ گئے، کافی کا آرڈر دیا اور اس کے بعد میں نے اسے اپنا واقعہ سنایا۔ میں نے بتایا کہ آج سے 20 سال قبل میرے گھر کی پانی کی موٹر خراب ہو گئی تھی، گرمیوں کے دن تھے، خوفناک دھوپ بھی پڑ رہی تھی اور میں میکینک کے ساتھ کھڑا ہو کر موٹر ٹھیک کر رہا تھا۔ میرے والد مجھے بار بار کہہ رہے تھے کہ گرمی بہت زیادہ ہے، دھوپ ہے، سائے میں آ جاؤ، تمہیں سن اسٹروک ہو جائے گا، لیکن میں ان کا مشورہ اگنور کر رہا تھا۔ میرا خیال تھا کہ میں نے اگر موٹر ٹھیک نہ کروائی تو ٹینکی میں پانی ختم ہو جائے گا۔ ابا جی کہتے رہے اور میں اگنور کرتا رہا۔ یہ سلسلہ تھوڑی دیر چلتا رہا۔ والد اس دوران اندر گئے، میرے بیٹے کو اٹھا کر لائے اور اسے میرے ساتھ دھوپ میں کھڑا کر دیا۔ میں نے تڑپ کر احتجاج کیا کہ ابا جی یہ چھوٹا بچہ ہے اور آپ نے اسے دھوپ میں کھڑا کر دیا، آپ کتنے ظالم ہیں۔ میرے والد اس وقت تک برآمدے میں بیٹھ چکے تھے۔ وہ ہنسے اور اونچی آواز میں کہا، بیٹا تم بھی میرے بیٹے ہو، اگر تم اپنے بیٹے کو دھوپ میں برداشت نہیں کر سکتے تو میں اپنے بیٹے کو دھوپ میں کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ چنانچہ جب تک تم میرے بیٹے کو دھوپ میں کھڑا رکھو گے اس وقت تک تمہارا بیٹا بھی دھوپ میں رہے گا۔ مجھے شروع میں برا لگا، لیکن پھر میں نے ٹھنڈے دل سے سوچا تو میرے والد کی بات بالکل ٹھیک تھی۔ میں اگر اپنے بچے کی تکلیف نہیں دیکھ سکتا تھا تو میرے والد میری تکلیف بھلا کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ میں نے اس کے بعد اس سے کہا کہ ہم سب کی بدقسمتی ہے کہ ہم حقیقتوں کو اس سے پہلے انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے جب تک ہم خود اس صورتحال کا شکار نہیں ہوتے۔ خدا را اپنے والدین کا خیال رکھیں۔ ماں باپ جیسی نعمت دنیا میں کوئی نہیں ہے اور ان جیسے رشتے کا کوئی نعمل بدل دنیا میں موجود ہی نہیں۔
اللہ سے دعا ہے کہ جن کے والدین زندہ ہیں اللہ پاک ان کو صحت بخش زندگی عطا فرمائے، اور آپ کو اللہ پاک توفیق دے کہ ان کا ہر طرح سے خیال رکھ سکیں، اور جن کے والدین اس دنیا سے گزر چکے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ کے والدین کے صدقے اللہ پاک میرے والدین کی بھی مغفرت فرمائے، آمین۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں احباب کے ساتھ اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔